ہے ہم نے جانا سمجھا. ہماری گفتگو جاری تھی وہ یہ کہ علامہ فضل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے دل کی سختی اس کی مذمت کو واضح کیا اور بڑا پیارا جملہ نقل کیا تھا, خمس من علامات الشقاء, کہ پانچ چیزیں ایسی ہیں جو بدبختی کی علامت ہیں. پہلی چیز القسوۃ فی القلب, دل کا سخت ہو جانا یہ بدبختی کی علامت ہے. اس میں مزید چار چیزیں واضح کی گئی ہیں. دوسری چیز کہی گئی جمود العین, آنکھوں کا خشک ہو جانا. کیا مطلب آنکھوں کا خشک ہو جانا؟ مطلب یہ کہ آنکھوں میں آنسو کا نہ آنا, اللہ کے ڈر سے, اللہ کے خوف اور اللہ کی خشیت سے آنکھوں میں آنسوؤں کا نہ آنا, یہ بھی بدبختی کی علامت ہے. جبکہ یہ معلوم ہونا چاہیے کہ انسان کی فطرت ہے کہ انسان روتا ہے. رونے کی بہت ساری قسمیں ہو سکتی ہیں, لیکن رونے میں ایک رونا یہ بھی ہے جو عبادت بن جاتا ہے. اللہ کے ڈر سے, اللہ کی خشیت سے آنکھوں میں آنسو آنا, اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے, فضیلت ہے دین اسلام میں. ناظرین, غور کرنے کی بات ہے کہ اللہ کی خشیت سے نکلنے والے آنسوؤں کی اتنی فضیلت کہ وہ شخص جہنم میں نہیں جائے گا.